قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب سجود السهو. عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي. قال ابن سيرين: وسماها أبو هريرة ولكن نسيت أنا. قال: فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكأ عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع خده الأيمن على ظهر كفه اليسرى، وخرجت السرعان من أبواب المسجد، فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر فهاب أن يكلماه، وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين. قال: يا رسول الله، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنس ولم تقصر. فقال: أكما يقول ذو اليدين؟ قالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه فكبر ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، فربما سألوه ثم سلم. قال: فنبئت أن عمران بن حصين قال: ثم سلم. العشي ما بين زوال الشمس إلى غروبها. قال الله تعالى: وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار. باب سجود السهو، یعنی سجدہ سہو کا بیان، یہ بھی ایک اہم باب ہے، چونکہ سہو اور نسیان کسے نہیں ہوتا، اور خاص طور پہ آج کے گئے گزرے دور میں جب افضل البشر افضل الرسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سہو ہو گیا اور نسیان ہو گیا، تو اس سہو اور نسیان سے کون محفوظ ہے؟ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ انما انا بشر انسا کما تنسون فائدہ نصیت و فتح کے رونی، کہ میں ایک انسان ہوں، تم جیسا ایک انسان ہوں، جیسے تم بھولتے ہو ویسے میں بھی بھولتا ہوں، اور جب میں بھول جاؤں تو مجھے یاد دلا دیا کرو. تو جب افضل البشر جو ہے وہ بھول گئے تو ہم بھی بھول سکتے ہیں، بلکہ زیادہ بھولیں گے. تو سجدہ صاحب کے احکام ہمیں معلوم ہونے چاہیے تاکہ بوقت ضرورت ہم ان پر صحیح طریقے سے عمل کر سکیں، اور تاکہ ہماری نمازیں جو ہیں وہ ضائع ہونے سے بچ جائیں. یہ سہو نماز کے اندر تھا، جو کہ اتنا قابل مذمت نہیں ہے، انسان سے بھول ہوتی ہے، انسان کی طبیعت ہے. ایک ہے سہو فی الصلاۃ، نماز میں سہو، یہ قابل مذمت نہیں، لیکن ایک ہے سہو عن الصلاۃ، نماز سے سہو، نماز سے غافل ہو جانا، یہ قابل مذمت. نماز پڑھو، نماز میں اگر بھول جائے تو یہ قابل مذمت نہیں، اس کا حل موجود ہے. لیکن جو شخص نماز سے غافل ہو جائے اور نماز ہی کو بھلا دے، وہ شخص قابل مذمت. نماز کی غفلت کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. ہر وقت نماز کو دھیان میں رکھو اور نماز پر توجہ رکھو. قرآن کہتا ہے کہ الذین ہم عن صلاتہم ساہون، یعنی ویل ہے نمازیوں کے لیے، وہ نمازی اپنی نمازوں سے غافل ہیں، جو اپنی نمازوں سے غافل، ان کے لیے ویل ہے، بربادی، ہلاکت، جہنم کی وادی. اور غفلت جو ہے اس کی بہت سی صورتیں ہو سکتی ہیں. مثال کے طور پہ آپ نیا لباس سلوانا چاہتے ہیں، آپ خیاط کے پاس گئے، درزی کے پاس گئے کہ میرا ناپ لے لو. وہ ناپ لے رہے اور آپ جان بوجھ کے ٹخنے سے نیچے رکھوا رہے ہیں اس کو، وہ توب ہو، پتلون ہو، شلوار ہو، کوئی بھی چیز ہو، یہ مردوں کے لیے جان بوجھ کے. آپ کو پتہ نہیں آپ نے نماز پڑھ دی، نماز بھول گئے اس موقع پر، اور ٹخنے نیچے رکھنا ہمیشہ ہی معیوب ہے، لیکن بالاخص نماز میں آپ سوچتے ہیں کہ چلو کپڑے کو فولڈ کر لیں گے نماز پڑھنے کے لیے، یہ بھی ممنوع ہے. نہ عن نقض الشعر والثوب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالوں کو اور کپڑے کو فولڈ کرنے سے روکا ہے. تو یہ بھی غفلت کی ایک تفسیر ہے. اس وقت آپ کو نماز دھیان میں ہونی چاہیے اور ناپ ایسا دیں جو شریعت کے مقاصد کے مطابق ہو. تو
تو یہ روایت محمد بن سیرین رحمہ اللہ کی روایت سے ہے, جو بہت بڑے تابعی تھے اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے خاص شاگردوں میں سے, انہی سے یہ حدیث نقل کر رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احدا صلات العشر, ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نماز پڑھائی جو عشیج کی دو نمازوں میں سے ایک تھی. عشیج بالیا, یا کے ساتھ ہے, یہ وقت زوال آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک. تو اس وقت کے دوران دو نمازیں ہوتی ہیں, ایک ظہر کی اور ایک عصر کی. تو یہ شک ہے کہ دونوں میں سے کون سی نماز تھی, یہ یاد نہیں راوی کو, یعنی محمد بن سیرین کو. آگے خود وہ فرما رہے ہیں, قال ابن سیرین, ابن سیرین فرما رہے ہیں, بس سماہا ابو ہریرہ, ابو ہریرہ نے نام لیا تھا کہ کون سی نماز تھی, ظہر تھی یا عصر تھی, لیکن ولیکن نسیت انا, میں بھول گیا. یہ نسیان ابو ہریرہ کی طرف سے نہیں بلکہ میری طرف سے, باہر کیا یا وہ ظہر کی نماز تھی یا وہ عصر کی نماز تھی. اور چونکہ دونوں نمازوں میں رکعت چار ہوتی ہیں اور سر رہی ہیں, اس لیے احکام میں کوئی فرق نہیں ہے اور یہ نسیان نقصان دہ نہیں. قال فصلى بنا رکعتین, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دو رکعت پڑھا دی, حالانکہ چار رکعت تھیں لیکن دو پڑھائیں. ثم سلم, دو رکعت پڑھا کے سلام پھیر دی. فقام الى خشبۃ معروضۃ فی المسجد, اور فوراً آپ کھڑے ہو کر ایک لکڑی کی طرف چلے گئے. لکڑی الى خشبہ, ایک لکڑی کی طرف, معروضہ جو چوڑائی میں رکھی تھی زمین کے اندر, گڑی ہوئی تھی مسجد کے اندر. فتک علیہا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لکڑی پر ٹیک لگا لی. کانہ غضبان, گویا آپ غصے میں ہیں. ووضع یدہ الیمنا علی یسرا وشبک بین اصابعہ, اور آپ نے دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ پہ رکھ لیا اور اپنی انگلیوں کے درمیان تشبیہ کر لی, انگلیوں کو اس طرح داخل کر لیا. ووضع خدہ الایمن علی ظہر کف الیسری, اور آپ نے اپنے دائیں رخسار کو اپنی بائیں تھیلی پر رکھ لیا. ان راوی حدیث نے پوری کیفیت بیان کی. جب یہ کیفیت صحابی کو یاد ہے کہ آپ کھڑے ہوئے, لکڑی پر ٹیک لگائی اور اپنا ہاتھ میں رکھا, تشبیہ کی اور دایاں رخسار اپنے ہاتھ پہ رکھا, ٹیک لگائی, جب یہ سب کچھ یاد ہے تو اصل حدیث کیوں نہ یاد ہو. یعنی بعض اوقات راوی ان تمام باتوں کو ذکر کرتے تھے یہ بتانے کے لیے کہ ہمارا ضبط انتہائی کامل ہے, ہمیں معمولی باتیں جن کا حدیث سے تعلق نہیں ہے وہ بھی یاد ہیں کہ آپ کیسے کھڑے ہوئے اور آپ نے کیسے ٹیک لگائی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ محسوس کیا کچھ کمی ہوئی ہے, لیکن وہ کمی آپ کے دھیان میں نہیں آ رہی, آپ کے ذہن میں نہیں آ رہی. ایک غصے کی کیفیت آپ پر طاری ہو گئی اور آپ کھڑے ہو کر اس طرح لکڑی پر ٹیک لگا کر کھڑے ہو گئے, اور اس انتظار میں کہ شاید کوئی بات کرے. سارے نمازی ہیں, ممکن ہے جو کمی ہوئی اس سے وہ آگاہ کریں, لیکن کوئی بول نہیں رہا. وخرج السرعان, جلد باز لوگ نکل گئے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جلدی, جن کو جلدی ہوتی ہے, سلام پھرتے ہی کھڑے ہو جاتے ہیں اور مسجد سے باہر چلے جاتے ہیں. خرج السرعان, سرعان جلد باز لوگ چلے گئے, سرعت کے ساتھ, تیزی کے ساتھ, من ابواب المسجد, مسجد کے دروازوں سے. فقالوا, اور یہ کہتے ہوئے نکلے کہ قصرت الصلاۃ, شاید نماز چھوٹی ہو گئی. انہیں یقین تھا کہ نبی علیہ السلام کا ہر عمل اللہ تعالیٰ کی وحی پر ہے, تو آپ نے آج دو رکعت پڑھی, لگتا ہے کہ عصر کی نماز چھوٹی کر دی گئی ہے اور چار سے کم کر کے دو رکعت کر دی گئی. وفی القوم ابو بکر و عمر, اس قوم میں, اس جماعت, ابو بکر بھی موجود تھے, عمر بھی موجود تھے. فہابا, وہ دونوں ڈر گئے, ان یکلما ہو, کہ نبی علیہ السلام سے بات کریں. دونوں کو ایک ہیبت اور خوف محسوس ہو رہا. وفی القوم رجل, اس جماعت میں ایک اور شخص تھا, فی یدیہ طول, اس کے ہاتھ لمبے تھے, اس کے ہاتھوں میں کچھ طوالت تھی. یقال له ذو الیدین, جس کو ذو الیدین کہا جاتا تھا, یہ اس کا نام نہیں تھا, نام کچھ اور تھا, لیکن ذو الیدین کہہ کر اس کو صحابہ پکارتے تھے, ہاتھوں والا. اس کے ہاتھ دراصل لمبے تھے, یہ کوئی عیب نہیں تھا,
اس وقت یہ ممنوع ہے جب بطور عیب کے, بطور تعیر کے کسی کو جو ہے وہ کسی عیب کے ساتھ پکارا جائے. ہاتھوں کا لمبا ہونا کوئی عیب نہیں, اس کو ذو الجدین کہہ کر پکارا کرتے تھے. نبی علیہ السلام بھی اس کو ذو الجدین کہا کرتے تھے. فقال, اس نے کہا, یا رسول اللہ وسلم, انسیتا ام قصرت الصلاۃ, کیا آپ بھول گئے یا نماز چھوٹی ہو گئی؟ یعنی حسن ادب دیکھیے صحابہ کا ادب, یہ نہیں کہا کہ آپ نماز بھول گئے بلکہ استفسار کیا کہ یا رسول اللہ وسلم کیا نماز چھوٹی ہو گئی یا آپ بھول گئے؟ قال, آپ نے فرمایا کہ لم انسا ولم تقصر, نہ تو میں بھولا ہوں اور نہ نماز چھوٹی ہوئی. یعنی آپ کو یاد نہیں, یہ آپ کا بشریت کا پہلو, آپ کو یاد نہیں آ رہا. فقال, اکما یقول ذو الجدین, آپ نے سب لوگوں سے پوچھا کہ ذو الجدین صحیح کہہ رہے, اس کا کہنا صحیح ہے؟ قالوا نعم, لوگوں نے کہا کہ جی ہاں. فتقدم, آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے, فصلی ما ترک, اور جو آپ نے چھوڑ دیا تھا یہ دو رکعت وہ آپ نے پڑھائیں. ثم سلم, پھر آپ نے سلام پھیر دیا. ثم کبر, پھر آپ نے دوبارہ اللہ اکبر کہا. وسجدہ مثل سجودی اطول, اور آپ نے سجدہ کیا عام سجدے کی طرح یا اس سے کچھ لمبا. ثم رفع, پھر سر اٹھایا سجدے سے. رفع راس, سر اٹھایا سجدے سے. فکبر, تکبیر کہتے ہوئے. ثم کبر, پھر تکبیر کہی. وسجدہ, اور سجدہ کیا. مثل سجودی, اپنے عام سجدے کی طرح, او اطول, یا اس سے کچھ لمبا. ثم رفع راسہ, پھر اپنے سر کو اٹھایا. بکبر, تکبیر کہتے ہوئے. فربما سالو ثم سلم, لوگوں نے سوال کیا, یعنی یہاں پہنچ کر خاموش ہو گئے محمد بن سیرین. لوگوں نے سوال کیا, ثم سلم, پھر دوبارہ سلام پھیرنے کا ذکر ہے. قال, تو محمد بن سیرین نے کہا, نبیت, مجھے خبر دی گئی ہے, ان عمران بن حسین, عمران بن حسین نبی علیہ السلام کے صحابی جو اس جماعت میں موجود تھے, انہوں نے فرمایا کہ ثم سلم, کہ پھر رسول اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیری تھی, دوبارہ سلام پھیری تھی. اب اس حدیث میں کئی مسائل, ایک یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحب ہو گیا اور صحب ہو سکتا ہے, صحب ہو سکتا ہے, اور صحب کی آپ کی شکل یہ تھی کہ جو چار رکعت کی نماز تھی آپ نے دو رکعت پڑھا کے سلام پھیر دی. پھر لوگوں سے کچھ باتیں ہوئیں جو آپ نے سنی. ان باتوں کے بعد آپ جب یقین ہو گیا کہ صحب ہو گیا تو آپ دوبارہ اپنی امامت کی جگہ پر گئے اور وہ دو رکعت پڑھائیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بیچ میں اگر گفتگو نہ ہو تو پھر جو چھوٹی ہوئی نماز وہ پڑھ لے, لیکن گفتگو ہو جائے تو پھر نماز پوری دہرانی پڑے گی. یہ حدیث ان کے اس عقیدے کے خلاف ہے, اس ان کے مذہب کے خلاف ہے. آپ نے باتیں کی صحابہ سے اور باتوں کے بعد آپ نے دو رکعت ہی پڑھی جو باقی رہ گئی تھی, اور پوری نماز آپ نے نہیں پڑھائی بلکہ دو رکعتوں پر آپ نے اکتفا کیا. تو پوری نماز پڑھانے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ جو رہ گیا اسی کو پڑھ لیا جائے, اسی کو ادا کر لیا جائے. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو سجدے کیے, یعنی پہلے سلام پھیرا پھر دو سجدے کیے, اور دو سجدے کر کے پھر سلام پھیرا. احادیث میں سجدہ سہو کا محل دو طرح سے مذکور ہے, ایک پہلے سلام پھر سجدہ, اور دوسرا محل پہلے سجدہ اور پھر سلام, دونوں طرح ثابت. علماء نے کچھ بحثیں کی ہیں, کچھ کا کہنا ہے کہ سلام پہلے ہو سجدہ بعد میں ہو, اور کچھ کا کہنا ہے کہ سجدہ پہلے ہو اور سلام بعد میں ہو, اور کچھ نے تقسیم کی ہے, اگر سہو کمی کی صورت میں ہو تو پہلے سجدہ ہو پھر سلام ہو, اور اگر جو ہے وہ سہو وہ زیادتی کی شکل میں ہو تو اس کا عکس ہو. لیکن یہ ایسی کوششیں ہیں جن کا کوئی حاصل نہیں, اور ان علماء کا مذہب راجے ہے جو کہتے ہیں کہ یہ اختلاف بھی اختلاف تنوع ہے. یعنی سجدہ سہو آپ کو اختیار ہے, سلام پھیرنے سے پہلے کر لیں یا سلام پھیرنے کے بعد کر لیں, کیونکہ دونوں صورتیں احادیث سے ثابت ہیں. اس لیے مسئلے میں وسعت ہے, اور سجدہ سہو آپ سلام پھیرنے سے پہلے بھی کر سکتے ہیں, یعنی پہلے دو سجدے کر لیں پھر سلام پھیر لیں, یا پہلے سلام پھیر لیں پھر دو سجدے کر لیں, اور دو سجدے کر کے بعد احادیث میں آتا ہے کہ تشہد دوبارہ پڑھ کے آپ سلام پھیر لیں. لیکن بیشتر احادیث میں تشہد پڑھے بغیر آپ
سلام پھیر لیجیے. یہ مسئلہ اختلاف تنوع سے تعلق رکھتا ہے, دونوں صورتیں درست ہیں. بارک اف نبی علیہ السلام کا فرمان ہے, لکل صحب سجدتان, ہر صحب کے دو سجدے ہوتے ہیں اور وہ دو سجدے کرنے چاہیے.